لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر نولکھا پریسبیٹیرین چرچ میں ایگزیکٹو کمیٹی کا سماحی اجلاس منعقد ہوا، جس کی صدارت ریورن عارف سراج اور ایگزیکٹو سیکرٹری ریورن مجید ایبل نے کی۔ اجلاس میں پاکستان بھر سے چرچ کی قیادت نے شرکت کی، جن میں تعلیم اور صحت سے منسلک اداروں کے نمائندگان بھی شامل تھے۔ اجلاس کے دوران پنجاب میں 29 پریسبیٹیرین اسکولوں کی خدمات اور ان کے معیار پر بات چیت کی گئی۔ ان اسکولوں کی تعلیم کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے مختلف تجاویز پر غور کیا گیا اور نئے منصوبے ترتیب دیے گئے۔ اجلاس میں دو بڑے اور قدیم میموریل کرسچن ہسپتالوں سیالکوٹ اور ٹیکسلا کرسچن ہسپتال کی رپورٹس بھی پیش کی گئیں۔ ان ہسپتالوں کی خدمات اور صحت کے شعبے میں ان کی کارکردگی پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ ریورنڈ عارف سراج نے چرچ کی تعلیمی اور صحت کی خدمات کی تعریف کی اور ان کو مزید بہتر بنانے کے لیے تمام نمائندگان کو مل کر کام کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ ریورنڈ مجید ایبل نے بھی اس موقع پر چرچ کی خدمات اور اس کے مقاصد پر روشنی ڈالتے ہوئے حکومت پنجاب کی جانب سے مذہبی اقلیتوں کے لیے کیے گئے اقدامات کی تعریف کی۔ بالخصوص صوبائی وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑا اور ان کے محکمہ کی ٹیم کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ ایک روز قبل مسیحی میرج ایکٹ پر ایک اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں میرج ایکٹ پر کام کرنے کے لیے سب کو اعتماد میں لیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ امید ہے کہ مذہبی اقلیتوں میں پائے جانے والے احساس محرومی کا خاتمہ یقینی بنانے کے لیے محکمہ انسانی حقوق عمدہ کارکردگی دکھاتا رہے گا۔ اجلاس کے اختتام پر تمام نمائندگان نے مشترکہ طور پر عزم کیا کہ وہ چرچ کی خدمات کو مزید بہتر بنانے کے لیے اپنی پوری کوشش کریں گے، جبکہ ریورنڈ ڈاکٹر مجید ایبل نے ملک پاکستان کی سالمیت اور خوشحالی کے لیے خصوصی دعا بھی کی۔